I am live. Yes, I am. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे, आप लोग के रोज़े अच्छे जा रहे होंगे। हम बहुत लकी हैं, अल्लाह हम पे बहुत मेहरबान है कि हमें आज का रोज़ा दिया उसने। हम ये रमज़ान का महीना मिला हमें, हम अपने आप को ठीक कर लें और अल्लाह की नज़र में बेस्ट बन जाएं। और हमारी ज़िंदगी का भी यही मकसद है कि हम इस दुनिया में आए इसलिए कि हम बेस्ट अमल कर सकें अल्लाह के हुक्म पे। ठीक है, मैं ज़रा चेक कर लेती हूँ नजम भाई ने ज्वाइन किया है। अच्छा, मुझे अभी रिक्वेस्ट नहीं आई है। जब तक आप जो लोग भी देख रहे हैं, मैं आप सबसे शेयर करती हूँ कि मुझे पता था मेरा ज़िंदगी का मकसद क्या है। मुझे यही पता था कि अल्लाह ताला ने ज़िंदगी मुझे इसलिए दी है कि मैं उसकी इबादत करूं। तो कभी इबादत मुझे क्लियर नहीं हुआ था। इबादत से मुझे ऐसे यही लगता था कि बस रोज़े रख लो या नमाज पढ़ लो 5 वक्त की। 5 वक्त तो बड़ी मुश्किल लगती थी, कभी 4 वक्त पढ़ लेती थी, कभी 3 वक्त पढ़ लेती थी, और वो भी समझ तो आती नहीं थी। तो इसलिए इबादत मुझे कभी क्लियर हो नहीं सका, और इबादत में कभी अपनी मर्ज़ी आती नहीं है। अब मैं आप लोग को बताती हूँ इबादत है क्या। इबादत का मतलब है कि अल्लाह की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना। अब खाली इंस्ट्रक्शन हमारे पास रोज़े की तो नहीं, या खाली नमाज पढ़ने की तो नहीं है। इंस्ट्रक्शंस तो और भी बहुत सारी अल्लाह ताला ने हमें बताई हैं। अब हमें कैसे पता चलेगा वो कहाँ है? कुछ हमें हमारे घर वाले बता देते हैं, कुछ टीचर्स बताते हैं, और बाकी जब हम कुरान की तरफ रुजू करते हैं हमें खुद अल्लाह ताला बताना शुरू कर देते हैं कि सनम अब तुम ये करो, सनम अब तुम ये करो। तो खैर समझ में आया कि मेरे ज़िंदगी का मकसद क्या है। इबादत, कैसी इबादत? तो मुझे तो सारी इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है। अब मैं आपको सूरह मुल्क 67 की 2 है आयत, ये मैं आपसे शेयर करती हूँ कि हमारा ज़िंदगी का मकसद क्या है। अल्लाह ताला सूरह मुल्क 67 आयत नंबर 2 में हमें बता रहे हैं, जिसने मौत और हयात को खल्क किया ताकि तुम्हें आजमाए, यानी टेस्ट करे कि तुम में से कौन बेहतर अमल करने वाला है, और वो ज़बरदस्त बख्शने वाला है। तो अब समझ में, हम तो ज़िंदगी का मकसद कुछ और समझ बैठे, पैसे कमाने में लग गए, बिजी हो गए, या कुछ भी करने लग गए, शोहरत में बिजी हो गए, फेम चाहिए था। मेरा तो ज़िंदगी का मकसद ये बन गया था, या शादी कर लेना मकसद था। तो ये सारी चीज़ें मकसद तो नहीं थी लाइफ का। लाइफ का मकसद तो मुझे यहाँ के पता चला कि मकसद ये है कि हम में से कौन बेहतर अमल करेगा। और वो कहते हैं ना कि हमने मरने के बाद या जहन्नुम में जाना है या जन्नत में जाना है, तो वो भी हमारे अमल से पता चलेगा कि हम कहाँ जा रहे हैं। तो जो बेस्ट अमल करेगा ज़ाहिर है उसके पास तो अल्लाह की रज़ा होगी। मैं देखती हूँ नजम भाई आगे। नजम भाई हैज ज्वाइंड। अस्सलाम वालेकुम नजम भाई। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? प्लीज कैरी ऑन। जी बिल्कुल ठीक ठाक। जी नजम भाई, मैं आज सबसे ये शेयर करी थी कि मुझे आज तक अपनी यहाँ दुनिया में आने का मकसद क्लियर नहीं था, इसलिए फिर मैं अपनी मर्जियां भी करी थी। तो पता था मैं मुसलमान हूँ, लेकिन मुसलमान के साथ अपनी मर्जी अब समझ में आती कि मैं तो अपनी मर्जी पे चल रही थी। मेरा काम तो ये था कि मैं अपने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के अकॉर्डिंगली अपनी लाइफ को बनाऊं। लेकिन मैं, जो मेरे ओपिनियंस थे, जैसा मुझे माशरा मिला, जैसा मुझे सिखा दिया गया, मैं वैसा करने लगी। तो फिर अपने आप को कुछ ऐसी आयत में देखती हूँ कि उफ, मैं बच गई, कि मैं तो ये कर रही थी जब अपनी मर्जी चला रही थी। तो अल्लाह और रसूल के सामने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे जब भी हम अपनी मर्जी लाते हैं तो हमें फाइंड आउट करना चाहिए कि हम कहाँ खड़े हैं। जिसका मैंने क्लास में पढ़ा, मेरा तो एकदम दिल हिल गया कि जब भी हम मुखालफत कर रहे होते हैं किसी भी मैटर में, तो हम कहाँ होते हैं। मैं सबसे शेयर करना चाहूंगी, ये डराने के लिए नहीं है, क्योंकि कुरान हमें डराने के लिए तो आया नहीं है, सिर्फ
محتاط ہم وارن کرنے کے لیے آئے کہ وارن انہی کو کیا جاتا ہے کہ ہم بچ جائیں. اللہ تعالیٰ ہمیں سیو کرنا چاہتے ہیں. تو میں سورہ نساء کی 4 آیت نمبر 115 شیئر کرنا چاہتی ہوں. یہ میں نے کہا مجھے بھی اس کی بڑی زور سے سمجھ آئی کہ چلو سب سمجھ لیں مل کے. 4 آیت نمبر 115. جی نجم بھائی، جب تک آپ کوشچنز دیکھ لیں میں یہ ان سے شیئر کرتی ہوں. اور جس نے جی کافی سارے کویسچن اس کے بعد ٹھیک ہے. سورہ نساء 4 آیت نمبر 115. اور جس نے رسول کی مخالفت کی بعد اس کے کہ اس پر ہدایت واضح ہو چکی تھی اور وہ راہ اختیار کی جو صاحب ایمان کی نہ تھی، تو ہم اس کو اسی راہ پر لگا دیں گے جس کی طرف وہ لوٹا متوجہ ہوا، اور ہم اس کو واصل جہنم کریں گے، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. تو مجھے اس میں یہ سمجھ آیا کہ ہمیں کافی چیزیں کلیئر ہوتی ہیں. ایسا نہیں کہ ہم بالکل ہی ایسے بلائنڈ چل رہے ہوتے ہیں. بہت کچھ بچپن سے بھی بتایا جاتا ہے لیکن ہم اگنور کرنے لگ جاتے ہیں کیونکہ ہمیں وہ امپورٹنٹ نہیں لگتا، ہمیں اپنی مرضیاں زیادہ امپورٹنٹ لگتی ہیں. تو جب بھی ہم یہ کریں گے تو دیکھ لیں ہم کہاں سٹینڈ کریں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں ڈائریکٹ کہہ رہے ہیں کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں چاہے وہ کسی بھی میٹر میں ہو، تو پھر ہم لوگ جہنم ہی ہمارا ٹھکانہ ہے. تو بھائی مجھے تو نہیں جانا، مجھے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو راضی کرنا ہے. میری زندگی کا مقصد مجھے اب پتہ چل گیا، وہ یہ ہے کہ مجھے اللہ کی رضا چاہیے. اب اس کے لیے مجھے کیا کیا کرنا ہے، آخری سانس تک کرنا ہے. تو میری زندگی کا مقصد ہے کہ مجھے اللہ کی انسٹرکشنز آئیں گی اور میں نے وہ فالو کرتے جانا ہے. تو امید ہے ہم سارے بہن بھائی مل کر یہی کریں تاکہ اللہ کی رضا مل جائے اور اللہ ہمیں بخش دے. جی نجم بھائی. جی اوکے، تو پوچھا جا رہا ہے کہ ڈو یو ٹیک لائف کویسچنز؟ یس وی ڈو. ہاؤ کین وی اسٹے کنسسٹنٹ ود عبادہ آفٹر رمضان؟ جی، رمضان جو ہے وہ تو ایک ورک شاپ ہے، اور جیسے کہ حدیث ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ یہ احتساب کا مہینہ ہے. آپ اپنی اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں کہ کیا کمیاں رہ گئی ہیں، کیا چیز امپروو کرنی ہے، کہاں پہ میں نے ابھی تک کام نہیں کیا. وہ 30 ڈیز آتے ہی اس لیے ہیں کہ آپ باقی جو لائف ہے نیکسٹ رمضان تک، اس کے اندر آپ امپروو ماڈیفائی ہو کے اس رمضان سے باہر نکلیں اور پھر لائف گزاریں. یہ سوال کی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ہم سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ 30 ڈیز روزے رکھ کے میں جنت میں چلا جاؤں گا، جبکہ حدیث یہ کہتی ہے کہ یہ جو 30 ڈیز ہیں یہ ایک اکاؤنٹیبلٹی کے لیے آتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو چیک کریں. سو اس لیے یہ کانسیپٹ پہلے کلیئر ہونا بہت ضروری ہے کہ یہ کوئی ریچول سیریمونیل عبادہ جو ہے کہ میں نے نماز پڑھ لی تو میں جنت میں جا رہا ہوں. نماز جو پڑھی ہے اس کی سلام پھیرنے کے بعد اب عبادت شروع ہوئی ہے کہ جو ہم نے کہا تھا میں صرف آپ کی عبادت کرتی ہوں یا کرتا ہوں، اب مجھے وہ کر کے دکھانی ہے. اسی طرح رمضان کے 30 ڈیز میں اپنے آپ کو موڈیفائی کرنا ہے، امپروو کرنا ہے. جن چیزوں سے روکنا ہے ان چیزوں سے رکنا ہے، جن چیزوں کو کرنا ہے اس پہ ڈٹ جانا ہے، اور پھر باقی لائف گزارنی ہے. جب آپ اس اپروچ سے رمضان میں داخل ہوں گے تو کبھی بھی انکنسسٹنٹ نہیں ہوں گے رمضان گزرنے کے بعد بھی. تو وہی بات ہوئی کہ یہاں پہ پریکٹس کرنی ہے، پھر آگے تک کنٹینیو کرنا ہے، آگے اپلائی کرنا ہے. آپ کے قرآن کا پوچھا جا رہا ہے کین یو پلیز ٹیل می ہاؤ ٹو ریڈ قرآن ترجمہ؟ جی یہ سیشن اسی لیے ہو رہا ہے تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ ہاؤ وی یوز the Quran and how it should be studied and pondered. اسلام میں حجاب کے ساتھ نقاب بھی ضروری ہے یا نہیں؟ گائیڈ بھی پلیز. جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا اور آپ اللہ کے گھر میں دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ کے گھر میں جس طریقے سے حجاب ہو رہا ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. جی تو آپ کبھی بھی گوگل پہ جا کے خانہ کعبہ کی کوئی بھی ویڈیو دیکھ لیں اور خواتین کو دیکھ لیں جیسا سنم نے لیا ہوا ہے. یہ
वहाँ पे अल्लाह के घर में, ये बेहतरीन हिजाब है। जी और अगर आप नकाब लेना चाहते हैं तो आपको कोई नहीं रोक रहा, इट्स अप टू यू। आप, मुझे मालूम नहीं कि वहाँ अल्लाह के घर पे वो आपको पूरा फेस कवर करने देते हैं या नहीं, नजम भाई, मैंने कि वो सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 की 59 में यही समझा कि हम इसलिए लेते हैं ताकि हम शरीफ पहचानी जाए। अब इसका मकसद मतलब मुझे तो क्लियर हो गया कि मुझे देखते ही सबको पता चलना चाहिए कि मैं एक मुसलमान घराने की लड़की हूँ और मेरा जो दीन है वो इस्लाम है। मैं अल्लाह की इंस्ट्रक्शंस फॉलो करती हूँ और मैं एक ऑनेस्टी हूँ। मैं कोई इधर कोई द हिजाब टेल्स कि हम, ये एक पूरा कॉन्सेप्ट है, ये खाली एक कपड़ा नहीं है सर पे जिसने लिया है या कुछ भी। इट्स अ कंप्लीट कॉन्सेप्ट कि हमारी सोच का हिजाब है, हमारी आंखों का हिजाब है, हमारी कानों का हिजाब है, हमारी हर काम का हिजाब है कि हम कोई आंखों से ऐसी चीज तो नहीं देखते कि जो हमारे दिल में कोई भी चीज असर कर दे, कोई नेगेटिव चीज, या किसी के बारे में हम ऐसा तो नहीं सोचते जो हमारे दिल पे असर कर दे, या कानों से कोई गीबत तो नहीं सुनते, जुबान से, जुबान का हिजाब है कहीं हम किसी से बुरी बात तो नहीं कहते, या गीबत तो नहीं करते, या गुस्सा तो नहीं करते, या किसी को हर्ट तो नहीं करते। तो ये तो पूरा कॉन्सेप्ट है हिजाब का। हमने तो अपने आप को हर बुरी चीज से हिजाब में रखना है। तो एक फिजिकल हिजाब वो ये है जो मुझे समझ में आया और मैं कर रही हूँ, जो कि अल्लाह के घर में भी है। बेहतरीन। अम, आपको सिचुएशन के मुताबिक कैसे आयात याद हुई? ये परसों भी इसके ऊपर बात हुई थी जी अच्छा, ये बड़े कि मजे की चीज है। सिचुएशन पे मैं जब आप सबसे, सिचुएशन पे हिदायत देते हैं जी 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 तो ही याद होती है। जी। जी सनम। और दूसरी बात ये कि मैं मेहनत भी कर रही हूँ, मैं रोजाना कुरान की तरफ आती हूँ और जो मुझे समझ में आती आयत में मेहनत भी कर रही हूँ। नजम भाई, आई थिंक आपकी ऑडियो इशू आई है हल्की सी। अच्छा, तो उसमें मैं अच्छा। ये क्लियर करूँ कि मैं आयत जो मुझे समझ आ जाती हैं मैं उनको याद भी करती हूँ। ऐसा नहीं कि मैं फ्री बैठी हुई हूँ। अब जरा ये मोबाइल से हट के स्क्रोलिंग्स वगैरह करने से बेहतर मैंने स्क्रोलिंग अपनी कुरान मजीद में कर दी है। तो मैं देखती हूँ, फिर मैंने एप्स डाउनलोड की नहीं है कि किसी में मुझे उर्दू तर्जुमा मैं कर लेती हूँ, किसी में मैं इंग्लिश तर्जुमा देख लेती हूँ। तो सारा कुछ मिला के मैं कोई एक आयत, ऐसा मेरी किसी से रेस नहीं लगी हुई, मैं अपने लिए याद करती हूँ और फिर मैं अल्लाह ताला से बातचीत करती हूँ नमाज में। तो मुझे बड़ा मजा आता है कि कहाँ मुझे तो बातें भी याद नहीं रहती, अब मुझे आयत याद रहने लग गई हैं। तो ये बड़ा मजा आता है कि मेरा मेरा ध्यान इधर आ गया, मेरा फोकस ये है, इसलिए मुझे याद हो रही है। सही। तो दूसरा ये भी, जस्ट ब्रीफली, कि कुरान जो है वो नाजिल ही मौका महल के हिसाब से हुआ था, जी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम्म, के कल्ब पर। तो उसको मौका महल के साथ, सिचुएशन के साथ जब आप पढ़ेंगे, कि जी। जो जिंदगी की सिचुएशन होगी, जब उसके हिसाब से पढ़ेंगे तो वो आपको आयत कभी नहीं भूलेगी, क्योंकि वो आपको जिंदगी में हेल्प कर रही होगी। हम्म, जब आप एक गोली खा लेते हैं, पैराडोल क्यों याद है? लेकिन हर दूसरे तीसरे दिन आपको सर दर्द डॉक्टर की से भी थी। नहीं पूछना पड़ता, आपको पता है कि सर में दर्द है, पैराडोल खानी है। इसी जी तरह जब कुरान किसी मुआशरे में आम हो जाता है तो फिर सबको पता होता है कि शादी की क्या आयात है, तलाक की क्या आयात है, पेरेंट्स की क्या आयात है, बच्चों की। अभी चूंकि कुरान आम नहीं है, ये जी हमारी बदनसीबी है कि हर घर में है लेकिन आम नहीं है। इसलिए हमें आज व्हाट्सएप सबको पता है, आज जो है वो इंस्टाग्राम, फेसबुक कैसे यूज करनी है, लाइव कैसे जाना है, सबको पता लग गया है, ब्राउज कैसे करना है। कुरान की आयत सिचुएशन पे क्यों पता नहीं है? क्योंकि क्योंकि हमने हम उसके वो ऊपर फिक्र नहीं करते। एफर्ट पड़े जी ही नहीं। जी। एक सवाल लिखा हुआ है जी कि इस्तिखारा क्या है और कैसे करना चाहिए? तो ये आपने नजम किया है भाई कभी मेरे इस्तिखारा? नजम भाई मेरे सर हमेशा यही बात बताते हैं कि ये पूरा कुरान मजीद इस्तिखारा है। इसमें गलत भी लिखा है, इसमें सही भी लिखा है, सब कुछ तो अल्लाह ताला ने इतना ओपन एंड क्लियर बता दिया है। तो हमें फिर अगर जानना है तो फिर हमें कुरान खोलना चाहिए इस्तिखारा के लिए। जैसे जी। हम अक्सर इस्तिखारा इस्तिखारा। ज्यादातर वहीं करते हैं जहाँ शादी होती है। मेजरली मैंने ये देखा है कि इस्तिखारा वहीं पे करते हैं कि जी ये लड़का ठीक है या नहीं। अब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कोई ऐसे कोई चीज
ہمیں ہوگی تو ہمیں پتہ چل جائے گا بھئی یہ ٹھیک نہیں ہے. مجھے ایسا لگتا ہے قرآن نے تو آلریڈی بتا دیا ہے کہ بھائی تم ایمان والا دیکھو، اس میں یہ کوالٹیز ہونی چاہیے. مومن کی بھی کوالٹیز ہمیں بتا دی ہیں، وہ آپ دیکھیں، آپ دین والا ڈھونڈیں. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی کلیئر کر دیا کہ جب تم شادی کی باری آئے تو تم دین دیکھنا اس کا. پھر ہمیں ساری چیزیں کلیئر ہیں، لیکن ہم پھر کدھر پھنستے ہیں، یعنی ہم کچھ اور بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو ہم جب نیگیٹو میں ڈھونڈیں گے تو ہمیں استخارہ کیسے ملے گا؟ ہمیں تو سب بتا دیا ہے قرآن مجید میں. جی نجم بھائی. جی صحیح ہے. استخارے کا مطلب جو ہے وہ اللہ کی رائے لینا ہوتا ہے، اور اللہ کی رائے جو ہے وہ پورا قرآن، جیسے سر نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، یہ اللہ کی رائے ہی تو ہے. ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم پہلے خود تسلی کرتے ہیں، پھر ہم اللہ کو ساتھ شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ایک مومن جو ہے وہ پہلے اللہ کی رائے لیتا ہے، پھر فیصلہ کرتا ہے. آپ نے اگر اپنا فیصلہ ہی رونگ کر لیا ہے تو اس کے بعد اب آپ استخارہ کر لیں اور وہ سوچیں کہ خواب میں کوئی اشارہ ہوگا، تو اللہ تعالیٰ خواب میں بات نہیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے کلمات کے ذریعے، قرآن کے ذریعے کھلے عام بات کرتے ہیں کہ کیا اچھا ہے کیا برا ہے. جی تو اس لیے پہلے اللہ کی رائے لینی چاہیے اس کی آیات سے، احادیث مبارکہ کے ذریعے. پھر اس کے بعد ہمیں لڑکا لڑکی یا کاروبار یا کوئی بھی جو زندگی کی سچویشن ہے اس کی روشنی میں، اللہ کے احکامات کی روشنی میں دیکھنا چاہیے، تو استخارہ ہوتا ہے. ورنہ اب یہ جتنی بھی شادیاں ہو رہی ہیں یہ استخارے کے ساتھ ہی ہو رہی ہوتی ہیں، اور اس کے بعد جو رزلٹ آ رہے ہوتے ہیں، ہر دوسرے دن جو فون آتا ہے یا انسٹاگرام پہ سسٹرز بتاتی ہیں، تو پھر دل جو ہے وہ خون کے آنسور ہوتا ہے کہ جب آپ کسی کو نے اس جان کو اپروچ چھڑوانی ہی غلط ہوتی ہے. کیا تھا. جی پہلے اللہ سے جی. اور نجم بھائی جب کسی کو جان بھی چھڑوانی ہوتی ہے نا، تو آج کل سب سے ایزی پہ انہوں نے یہی پکڑا ہوا ہے کہ ہم نے استخارہ کیا ہے تو استخارہ میں نہ آئی ہے. تو یہ کتنی غلط بات ہے. تو یہ ہم نے نا استخارہ کو یوز کرنا شروع کر دیا جان چھڑوانے کے لیے کسی انسان سے. جان چھڑوانے کے لیے بھی. جی اور ہے کوئی اچھا نجم بھائی، کسی نے کوشچن؟ نا ایک بات پن پوائنٹ کی ہے، اٹس ماہم ہے، وہ کہہ رہی قرآن پاک میں کچھ غلط نہیں لکھا. آپ نے بڑی غلط بات بولی کہ اس میں سب ہے، غلط بھی ہے ٹھیک بھی ہے، سوچ کے بولا کریں. انہوں نے یہ بولا. تو میں ان کو کلیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میں نے یہ بولا کہ قرآن مجید میں تو فرقان مینشن ہے، صحیح اور غلط کی تمیز واضح ہے. I meant to say that. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ قرآن مجید میں کچھ غلط لکھا ہے. میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ قرآن مجید میں سب بتایا ہے، غلط اور صحیح دونوں کی تمیز بتائی گئی ہے. سوری. جی نجم بھائی. اصل میں ہم لوگ کلیریفائی کرنے سے پہلے ہی کنکلوژن پہ جمپ کر دیتے ہیں. یہ ہماری ایک نیشنل ایک ہیبٹ بن چکی ہے. ہم اسیوم کر لیتے ہیں پہلے سے. قرآن کے اندر غلط رستہ بھی بتایا ہوا ہے، صحیح رستہ بھی بتایا ہوا ہے. شیطان بھی قرآن کا ہی لفظ ہے. جی شیطان کا رستہ بھی قرآن میں ہی لکھا ہوا ہے. جتنے بھی اندھیرے ہیں انسانیت کے وہ بھی قرآن میں بتائے ہوئے ہیں، تاکہ ایک مومن اس سے بچ جائے. فرعون بھی اسی میں بتایا ہوا ہے کہ وہ ٹول کیا اللہ کے کرتا بنائے تھا. ہوئے ہیں. جی جی. اسی لیے قرآن ہدایت ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کے اندر ہدایت واضح ہے اور فرقان کے ساتھ ہے. صحیح بھی ہے غلط بھی ہے، آپ کو دونوں بتا دیا ہے. اب آپ چوز کریں کدھر جانا ہے. جی اور اس کا ٹیسٹ ہو رہا ہے جس کا رزلٹ آئے گا آپ کی لائف میں بھی اور قیامت والے دن بھی. دونوں جگہ پہ رزلٹ ملے گا، اچھا کرنے کا اور برا کرنے کا. جی آگے دیکھیں. اچھا جی. اچھا نجم بھائی، مجھے نا آج میرا بھی ایک کویسچن ہے. میں چاہتی ہوں کہ ہم سب کلیئر ہو جائیں جو اس ٹائم سن رہے ہیں. وہ یہ ہے کہ ہم جب بھی قرآن کی طرف آتے ہیں ہم تو اپنی کریکشن کے لیے آتے ہیں، نہ کہ کسی اور کے لیے. رائٹ؟ ہاں، کسی اور کے لیے آپ تب جائیں نا جب آپ کے پاس بہت وزڈم آ گئی اور آپ نے اپنے آپ کو پرفیکٹ بنا لیا اور آپ ہمیشہ اچھی بات کرتے ہو. آپ کے پاس اتنی وزڈم ہو کہ آپ کسی کو کوئی بھی ایسی بات کہہ کے ہرٹ نہ کر دیں، اپنی باؤنڈریز میں رہ کے بات کریں. اچھا ابھی تو ہمارا کام ہے، میں ابھی نئی قرآن کی طرف آئی ہوں، تو مجھے پتا ہے کہ میں اپنے آپ کو کیسے ٹھیک کر رہی ہوں. اللہ تعالیٰ مجھے کیا آرڈرز دے رہے ہیں کہ
मेरा इस टाइम ये मकसद नहीं है कि मैं खोल के दूसरों को ढूंढना शुरू कर दूं कि तुम गलत कर रहे हो या तुम गलत कर रहे हो। तो यहाँ पे जब भी हम कभी कुछ पोस्ट करते हैं, मुझे समझ में आई है कि मैं तो अपने रहमान को कनेक्ट करवा रही हूँ अब। पहले मैं कुछ और करती थी अपने इंस्टाग्राम से, अब मैं रहमान को कनेक्ट करती हूँ। मैं जो मुझे बात समझ में आती है मैं वो सबसे शेयर करने आती हूँ। तो यहाँ पे कुछ लोग सिर्फ जज करने आ जाते हैं, तो उनके लिए आप कुछ बताएं कि ये जब हम जज करते हैं, ये काम तो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। अल्लाह का काम है, वो मुहासबा करेगा कि किसकी नीयत क्या है। तो ये लोग जब जज करते हैं वो क्या करते हैं? अच्छा देखें, ये मेरे सामने भी किसी ने लिखा है कि आप पर्दा कर लें और शरई पर्दा। तो पहली बात तो ये है कि क्या आप आलिम हैं, मुफ्ती हैं, और आपके पास ये जो इन्फॉर्मेशन है ये कहाँ से आई है कि औरत जो है वो बात नहीं कर सकती ना महरम से? ये आपने कहाँ से सुन लिया? सूरह अहज़ाब में और जगह जगह कुरान मजीद में अल्लाह ताला औरत को ये बता रहे हैं कि जब बात करो तो इस लहजे में मत करो कि सामने वाला जिसके दिल में मर्ज है कोई गलत मतलब लेने लगे। इसका मतलब यह है कि औरत बात कर रही है, औरत गूंगी नहीं है। जी, हम यही समझ औरत में जाके खाना भी खरीद सकती है, ग्रोसरी भी खरीदती है, और बच्चों को स्कूल भी छोड़ सकती है, स्कूल से ले भी सकती है, वो स्कूल टीचर से बात भी कर सकती है, वो जाके मार्केट के अंदर हजरत खदीजा रदी अल्लाह अन्हा बिजनेस भी करती थी, और जो अपने रिश्तेदार और आसपास जो लोग थे उनको भेजती थी एक्सपोर्ट के लिए। तो इसका मतलब है बात भी तो कर रही थी ना। जी। तो बात की आवाज का बाउंड्री रखी हिसाब। है अल्लाह ने। जी, तो हमारी बात आवाज की का बाउंड्री हिसाब रखी है। है अल्लाह ने। ये अच्छी तरह अपने दिमाग में डाल लीजिए कि कहीं पे भी किसी पब्लिक प्लेटफॉर्म पे कोई भी एजम्पशन अपनी बताने से पहले, कोई फतवा देने से पहले पहले पूछा करें कि क्या बाउंड्रीज है औरत की बात करने की, किससे बात करनी है, किससे नहीं करनी है, कब करनी है, कैसे करनी है। अल्लाह ताला कुरान हकीम में फरमाते हैं कि वल मोमिनून वल मोमिनातु बादुहुम औलियाउ बाद। मोमिन मर्द और मोमिन औरतें एक दूसरे के प्रोटेक्टर्स हैं, सरपरस्त हैं। इसका मतलब है कि वो दोनों अल्लाह के निजाम में है। जी। वो सलात कायम करते हैं, वो नेकी का हुक्म देते हैं, बुराई से मना करते हैं, सलात कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत करते हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्दों औरतों दोनों के लिए आए थे, और यही सुन्नत आज हमारे लिए भी है। लेकिन बाउंड्रीज है कि कैसे बात करनी है औरत से, और औरत ने कैसे बात करनी है एक मर्द से। तो इसलिए काइंडली आप रेफरेंस पूछा करें, जी। दलील मांगा करें बजाय कि फतवा देने के। जी, आगे चलें। जी नजम भाई, वो जो मैं आपसे बात कर रही थी कि जब हम किसी को जज सॉरी, करते हैं तो हम कहाँ खड़े होते हैं? और हम ना देखिए एक जज और, करने का। जी, बोले। सॉरी टू कट यू, एक्चुअली मैं इतनी भरी हुई ना, मेरा दिल करा था कि हम ये चीज करना छोड़ दें। तो आपसे जब क्लियर होगा तो बड़ा अच्छा लगेगा, क्योंकि जब हम खुद को बेटर समझने लगते हैं ना, तो हम फिर वो कहीं शैतान ही बन जाते हैं। क्योंकि उसने भी यही किया था कि मैं बेटर हूँ इंसान से। उसने, जब हमारे अंदर ये ईगो आ जाती कि भाई हम क्लियर हैं, हम ठीक हैं, वो जो कर रहे हैं वो गलत कर रहा है। तो अब आप सॉरी कंटिन्यू कर दीजिए, क्लियर कर दीजिए। देखिए देखिए अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि जो इबादुर रहमान है, जो रहमान के बंदे हैं, जो रहमान के हुक्म को जानते भी हैं। हमारी मेजोरिटी जो है, अक्सरियत जो है, वो तो जानते ही नहीं है क्या चीज कहाँ पे लिखी हुई है, रेफरेंस क्या है, क्या दलील है। अल्लाह रसूल की दलील जाने बगैर हमारी जो अक्सरियत है वो रेफरेंस के साथ सूरा नंबर, आयत नंबर, हदीस नंबर जाने बगैर लोगों को जज करना शुरू कर देते हैं। लेकिन जो इबादुर रहमान है, जो रहमान के हुक्म पे चलने वाले, जिनको हुक्म भी पता है लेकिन वो लोगों को जज नहीं करते, वो क्या करते हैं? यमशून अलल अर्दी हौना। वो बहुत ह्यूमिलिटी, आजजी के साथ जमीन में फिरते हैं, इंटरेक्ट करते हैं बहुत आजजी के साथ। हालांकि पता उनको सब कुछ होता है, अपना भी सामने वाले का भी, कि कौन बाउंड्री के अंदर है, कौन बाउंड्री के बाहर है। क्योंकि वो अपने आप को वॉच कर रहे होते हैं। जो अपने आप को वॉच कर रहा होगा उसको सामने वाला नजर नहीं आएगा क्या? जी। लेकिन वो जज नहीं करते। वो, और जब वाइदा खातबाहुमुल जाहिलूना, और जब कोई जाहिल आदमी भी उनसे मुखातिब होता है, ये वो जाहिल नहीं है बेचारा जो अनपढ़ होता है, ये वो जाहिल होता है जिनको अंदाजा ही नहीं होता कि वो किससे बात कर रहा है, या सामने वाले का कैरेक्टर और इल्म क्या है।
تو وہ قولو سلامہ، وہ اس جاہل کو بھی سلامتی دیتے ہیں، اس کو بھی سمجھاتے ہیں، بجائے امبیرس کرنے کے، بجائے انسلٹ کرنے کے، بجائے اس کو سنپ کرنے کے. تو جب عباد الرحمان اتنے پیار سے پیش آ رہے ہیں تو ہمیں بھی یہی سیکھنا ہے کہ ہمیں جج کرنے کی بجائے ہمیں ایجوکیٹ کرنا ہے. اور اگر ہم ایجوکیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، ہمارے پاس نہ آیت پتہ ہے نہ حدیث پتہ ہے، تو پھر پہلے خود جاننا ہے، پھر عمل کر کے دکھانا ہے، بجائے کہ سامنے والوں کو جج کرنے کے. ہم سوشل میڈیا پہ اور ویسے جگہ جگہ اپنی سوچ کو بغیر کنفرم کیے سامنے والے کو بول دیتے ہیں، جس سے سامنے والا ہرٹ بھی ہو سکتا ہے، سامنے والے کا دل بھی ٹوٹ سکتا ہے. تو اس لیے پہلے سوچو تولو پھر بولو، پہلے سوچو پھر بولو، اس طرح. اسی لیے اسلام میں تصدیق کے ساتھ بات کرنے کا حکم ہے. اور ایک چیز اور جو جاننا بہت ضروری ہے رمضان کا مہینہ ہے، کہ اللہ کے بارے میں کوئی ایسی بات منسوب کر دینا جو اللہ نے نہیں کہی، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہی، یہ اتنا ہی بڑا گناہ ہے جتنا کہ شراب اور باقی بڑے بڑے اسم کبیر. یہ اتنا ہی بڑا سورہ اعراف کی آیت نمبر 33 میں واضح کر دیا اللہ نے کہ اللہ کے بارے میں، دین کے بارے میں بغیر دلیل کے بات کرنا اتنا ہی بڑا گناہ ہے جتنا کہ شراب اور دوسرے بڑے بڑے والے گناہ ہیں. So we cannot judge, we can only educate and become an example. جی اور لیں جی نجم بھائی، تھینک یو سو مچ. آپ سے کوئی پوچھ رہا ہے کہ where did you study تفسیر and who's your teacher؟ Oh wow, this is one of my favorite questions these days، کیونکہ میں سب کو بتاتی رہتی ہوں، سب کو انوائٹ کرتی ہوں. میرے جو ٹیچر ہیں وہ سر بابر چودھری ہیں، اور میں اپنی جو لائف کی تفسیر ہے وہ میں پوچھتی ہوں روزانہ. کلاس میں جاتی ہوں which is الرحمن الرحیم. اٹس اے پلیٹ فارم جہاں پہ ہم اپنی زندگی کے اندر قرآن کو شامل کرنے کے لیے جاتے ہیں. کہ میں وہاں پہ ایسے سورہ بقرہ یا چیپٹر 1 سے لے کے اینڈ تک نہیں جا رہی، میں وہاں پہ ایسے قرآن پڑھتی ہوں کہ جہاں جہاں میں زندگی میں سٹک ہوں، یا صبح سے رات تک میری زندگی میں جو بھی پرابلم آتی ہے میں وہ شیئر کرتی ہوں، اور مجھے وہاں جواب ملتا ہے. سب سر جو ہیں مجھے آیت دکھاتے ہیں، اور پھر میرا تزکیہ ہوتا ہے، پھر میں اس آیت کو اپنا ذکر لے لیتی ہوں، اور پھر وہ جب سچویشن آتی ہے پھر میں اس پہ حکم بناتی ہوں اس ذکر کو، اور پھر اسے عمل کرتی ہوں اس پر. تو میں یہ سارا کچھ الرحمن الرحیم سے سیکھ رہی ہوں. اور نجم بھائی اور میرے ٹیچر ایک ہی ہیں. باور بھائی جی اچھا جی. ڈپریشن، اچھا ہاں، کسی نے داڑھی کے بارے میں سوال کیا ہے. تو یہ علماء، تمام علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ جو داڑھی دور سے نظر آئے is good enough. داڑھی کے سائز پہ کوئی جھگڑا نہیں ہے، لمبی چھوٹی، خشخشی، ایران میں بھی ہے، ٹرکی میں بہت جگہوں پہ کلین شیون ہے، کہیں پہ لمبی ہے کہیں پہ چھوٹی ہے. بنگلہ دیش میں جائیں گے تو بہت کم بال ملیں گے، افریکنز کی بہت کم ہوتی ہیں. ہر سکن جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے، اس لیے آپ کوئی ایک سائز نہیں بنا سکتے داڑھی کا. تو علماء یہ کہتے ہیں کہ جو سامنے سے دور سے نظر آئے، تو اس لیے زیادہ پریشان نہ ہو. Depression stress can be treated by taqwa and tawakkul. Can you tell something about it? کہ ڈپریشن تقوی اور توکل سے کیسے دور ہوتا ہے؟ آپ کو ڈپریشن کوئی ہوا کبھی اور دور بھی ہوا کہ نہیں؟ مجھے تو میں بڑی فری لائف رہی ہوں، تو کبھی ڈپریسڈ ہوئی بھی ہوں تو میں نے کبھی کسی سے شیئر نہیں کیا، وہ اندر ہی اندر گھٹتی رہی ہوں. وہی بات نماز کے اندر ہی جا کے میرا تو نکلتا تھا. لیکن اب مجھے سمجھ میں آئی ہے کہ 17 سورہ آیت نمبر 52 ہے کہ یہ جو کتاب ہے، میں بلکہ شیئر کر دیتی ہوں، 17 کی 52. اور یہ بڑے مزے کی بات ہے. سوری 17 کی 82 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ ہم سے کہہ رہے ہیں کہ اور ہم قرآن میں سے وہ شے نازل کرتے ہیں جو مومنین کے لیے شفا اور رحمت ہے. تو جب یہ اس سے شفا ہوتی ہے تو مجھے تو ڈپریشن سمجھ میں نہیں آ رہا. اب جو قرآن یعنی اللہ کی انسٹرکشنز فالو کرتا ہے اسے ڈپریشن نہیں ہوتی.
اور یہ ابھی آپ اور بھی آیات نجم بھائی بتانا، میں ان کو پڑھ کے سنا دوں گی. تو مجھے تو یہ سمجھ میں آئی جب ہم قرآن کی اکارڈنگلی اپنی لائف پر چل رہے ہوتے ہیں، قرآن ہماری لائف میں ہوتا ہے، تو ہم ڈپریشن سے سب سے پہلے دور ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ شفا کر دیتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ یہاں اس پوری آیت میں ہمیں کہہ رہے ہیں اور ہم قرآن میں سے وہ شے نازل کرتے ہیں جو مومنین کے لیے شفا اور رحمت ہے، اور ظالموں کے لیے تو وہ نقصان میں ہی اضافہ کرتی ہے. یعنی شفا تو ہے ہی ہے، اور اگر آپ شفا نہیں لے رہے تو پھر آپ نقصان میں تو جا ہی رہے. تو نجم بھائی وہ ایک آیت ہے نا 41 کی 30، جس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو سٹینڈ لیتے ہیں اس پر میں ملائکہ نازل کرتا ہوں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ تم نہ تو خوف کھاؤ اور نہ ہی ڈپریسڈ ہو، نہ ہی محزون ہو، بلکہ اس جنت کی بشارت لو جس کا تم سے وعدہ کیا گیا ہے. تو جب ہم اللہ کے لیے سٹینڈ لیتے ہیں، اللہ کی کسی انسٹرکشن کو فالو کر کے دکھاتے ہیں، عمل میں نظر آتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہم سے خود ہی وہ چیزیں دور کرتے ہیں. جی نجم بھائی اوور ٹو یو. بس صحیح ہے. چھوٹی سی بات کہ ڈپریشن کی جو بیک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو ڈیڈ اینڈ نظر آتا ہے. ڈپریشن کا مطلب ہے کہ لیک آف انفارمیشن ہے. ڈپریشن کا مطلب ہے کہ آپ مایوس ہو گئے. ڈپریشن کا مطلب ہے کہ آپ کی ونڈ اسکرین فوگی ہو گئی ہے. اب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کرنا کیا ہے. آپ اسٹریسڈ آؤٹ ہو گئے ہیں کہ یار گاڑی سمجھ نہیں آ رہی کہاں جا رہی ہے، آگے کہیں مار ہی نہ دوں. ابھی کل موٹر وے پہ جا رہا تھا تو آگے آگ لگ گئی تھی جنگل میں، تو اس کے دھوئیں سے کئی ایکسیڈنٹ ہوئے اور بہت بری حالت میں میں نے باڈیز اٹھتی دیکھی ایمبولینس میں. تو جب آپ کو نظر نہیں آتا سامنے تو ہمیشہ آپ کے اندر مایوسی، ہمارا سسٹم ایسا ہے سائیکولوجیکلی کہ ہم ڈپریشن میں جاتے اس لیے کہ ہمیں سلوشن نہیں مل رہا ہوتا، ہماری مرضی نہیں پوری ہو رہی ہوتی، یا ہمیں سچویشن کو دیکھنے کی صلاحیت نہیں ہوتی ہمارے پاس کہ میں کیسے دیکھوں اس کو. سو اللہ جب اپنے لینس سے آپ کو جب اللہ اپنے لینس سے آپ کو سچویشن کو دکھاتے ہیں تو آپ اسی وقت سکون میں آ جاتے ہیں. حالانکہ حالات ابھی بہتر نہیں ہوئے ہوتے، حالات بہتر ہونے میں ٹائم لگتا ہے، لیکن آپ کا ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے. سو قرآن حکیم میں ایک آیت بتا دیتا ہوں آپ کو. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے بنی آدم، جب بھی تمہارے پاس کوئی رسول آیات تلاوت کرتے آئے تو فمن اتقا، جو آیات سے تقوی لے لے گا، جو آیات کی روشنی سے اپنی زندگی کو دیکھے گا، اس کو کہتے ہیں تقوی. تقوی کا مطلب ہوتا ہے جو آیات بتا رہی ہیں اس سے لائف کو دیکھنا. اب آپ اپنا ایکچوئل دماغ استعمال کر رہے ہیں، اس سے پہلے آپ اپنی خواہش نفس یوز کر رہے تھے. اب آپ اللہ کے حکم سے سچویشن کو دیکھ رہے ہیں. تو فمن اتقا، جو کانشیس ہو جائے گا، وہ اصلح، اور اپنے آپ کو کریکٹ کر لے گا. یعنی میں اپنے آئینے میں بڑا خوبصورت دیکھ رہا تھا اپنے آپ کو، تو کسی نے آ کے مجھے ایکچوئل آئینہ دکھایا جو واقعی صحیح آئینہ تھا، تو پتہ لگا کہ میرے تو ادھر بھی پمپل ادھر بھی پمپل. تو میں نے فوراً وہ کیا ہوتا ہے کنسیلر کنسیلر یا جو بھی لگاتے ہیں وہ لگا کے میں نے فوراً ان سپاٹس کو کور کر لیا، ورنہ اپنے آئینے میں بڑا خوبصورت سمجھ رہا تھا اپنے آپ کو. تو قرآن کا آئینہ بتاتا ہے ایکچوئل سچویشن کیا ہے اور اس کا حل کیا ہے. تو جس نے اس کو کریکٹ کر لیا تو فلا خوف علیہم، ان کا خوف، انسیکیورٹی، فیئر ختم. ولا ہم یحزنون، اور ان کا ڈپریشن ختم. یاد رکھیں فلم دیکھنے سے، باہر پکنک پہ جانے سے، دوستوں کے ساتھ گھومنے سے ڈپریشن دور نہیں ہوتا. ڈپریشن تب دور ہوتا ہے جب ہم اس کا حل اپلائی کرتے ہیں لائف میں. جی وسیم صاحب کہتے ہیں جی اور مایوس بھی صرف شیطان کروا رہا ہوتا ہے، وہی ہمیں ڈیڈ اینڈ دکھاتا ہے، وہ ہمارے اندر سے ہی بولتا ہے، شیطان ہے اندر سے وہ ڈال رہا ہوتا ہے. اچھا تو وسیم میں نے کہا کہ پہلے کسی بھائی کا آیا میسج تو وہ بھی پڑھ دیں. ٹھیک ہے سوری، اچھا ہاں ضرور آپ پہلے وہ کریں، پھر میرے پاس 2 کوسچن بڑے امپورٹنٹ آئے ہیں، میں وہ پڑھ دوں گی. وہ پوچھتے ہیں کہ جب قرآن میں سجدہ آتا ہے تو اس کے بارے میں کیا ڈیٹیل ہے. تو عام طور پہ جو ٹریڈیشن ہے کہ جہاں پہ سجدہ لکھا ہوا ہوتا ہے، جب بھی کسی آیت کے اندر سجدہ آتا ہے کہ وَهُمْ يَسْجُدُونَ، اور وہ سجدے میں رہتے ہیں، تو وہاں چھوٹا سا آگے قرآن میں سجدہ لکھا ہوا ہوتا ہے. تو بچپن سے ہم کیا کرتے تھے کہ وہ ہم فوراً اٹھ کے سجدہ کر لیتے تھے. تو ٹھیک ہے اس کا مطلب ایکسپٹ تھا، ضرور کرنا.
لیکن اگر میں نے وہ سجدہ کر بھی لیا اور میں نے اللہ کی بات کو ہی نہیں سمجھا تو میرے اندر جو ذات ہے اس نے سجدہ نہیں کیا. کیونکہ سجدے دو ہیں, ایک جسم کا ہے, ایک نفس کا ہے, ہماری ذات کا ہے. جسم کا سجدہ بغیر سمجھے بھی ہو سکتا ہے اور اندر سے سجدہ سمجھنے کے بعد ہوتا ہے. جی, جو ساری زندگی کرتی آئی تھی وہ باڈی کا سجدہ تھا, تو اب جب سمجھ کے کرتی ہوں, ایکسپٹ کرتی ہوں, ذات ایکسپٹ کرتی ہے. جب آپ اللہ کے حکم کو آپ نے آیت میں سمجھ لیا تو وہ ایمفسائز کرنے کے لیے سجدہ لکھا ہوا ہے کہ چیک کرو فوراً کہ تم سجدے میں, زندگی میں سجدے میں ہو یا نہیں ہو. اور اصل بات یہ ہے وسیم بھائی کہ ہر وہ آیت جو آپ کی زندگی سے ریلیٹ ہو رہی ہے اس پہ سجدہ ہوا لکھا ہو یا نہ لکھا ہو, سجدہ آپ نے سجدہ کرنا ہے ذات کا. مثال کے طور پہ والدین والی آیت میں سجدہ نہیں لکھا ہوا کہ والدین سے احسان کرو, اف نہیں کرو, جھڑکو نہیں, پیار سے تمیز سے بات کرو, یہ سجدہ نہیں لکھا ہوا, لیکن سجدہ کرنا ہے. تو ایک مومن ہر اللہ کے حکم پہ سجدہ کرتا ہے جو اس کی لائف میں آ رہا ہوتا ہے, نماز میں بھی اور لائف میں بھی. سو آئی ہوپ کہ آپ کا کانسیپٹ کلیئر ہو گیا ہوگا. جی صدام, آپ کے پاس کوئی سوال ہے تو؟ سوری میں کوشچن میں لگ گئی اور وہ ادھر ادھر ہو گیا, لیکن کوشچن میں آپ وہ 2 بار آئے ہیں ڈفرینٹ لوگوں کے, وہ اب نیچے چلے گئے. اس میں یہ تھا کہ ان کے ہسبینڈ الاؤ نہیں کر رہے ہیں حجاب لینا, تو مسلمان ہیں. یس, تبھی تو پوچھ رہے. اب دیکھیں وہ ایکچولی یہ ابھی جو آپ نے حدیث کوٹ کی تھی نا, جی, کہ شادی 4 وجوہات پہ ہوتی ہے, جمال, خوبصورتی, مال و دولت اور نسب, آپ کی فیملی, اور چوتھی چیز دین. سامنے والے کا دین کیسا ہے. ہم نے سمجھ لیا دین کا مطلب ہے مسلمان ہونا چاہیے. بھائی دین کا مطلب ہے کہ وہ جس نے کلمہ پڑھا ہوا ہے اس کا ایکچوئل دین, یعنی اس کی ویلیو سسٹم کیا ہے, اس کا ویلیو سسٹم کیا ہے, اس کے ڈوز اینڈ ڈونٹس کیا ہیں, اس کے رائٹ اینڈ رانگ کیا ہیں, اس کا لائف سٹائل کیا ہے, اس کی پسند ناپسند دین والی ہے یا اپنی مرضی کی ہے. یہ چیزیں پہلے کلیئر کی جاتی ہیں. جن کی شادی نہیں ہوئی پلیز پہلے کلیئر کر لیں. اور فار ایگزامپل شادی کے بعد آپ کی لائف میں تبدیلی آئی ہے, جیسے میرے بھی اور آئی ایم شیور کہ میری بھی, تو اگر شادی کے بعد آپ کی لائف میں تبدیلی آئی ہے اور آپ کو اللہ کا حکم سمجھ میں آ گیا کہ آپ نے حجاب لینا ہے, تو پھر آپ کو اللہ کے حکم کو اوپر رکھنا ہے, نمبر 1. نجم بھائی, پھر ہسبینڈ کو اللہ کی جگہ پر نہیں بٹھانا ہے. جی, اللہ کے حکم کو اوپر رکھنا ہے اور بڑے پیار سے اور اچھے انداز میں اپنے ہسبینڈ کو سمجھانا ہے کہ دیکھو یہ میری پسند ناپسند کا چکر نہیں ہے, یہ اللہ کے اس اللہ کا حکم ہے جس کی وجہ سے آپ کا میرا نکاح ہوا تھا. جی, یہ اس اللہ کا حکم ہے جس نے نکاح کا سسٹم بنایا ہے, ورنہ تو ہم درخت کے پھیرے لے لیتے, ہم کورٹ میں جا کے شادی کر لیتے. ہم نے اللہ کی آیات اس لیے پڑھی تھی, احادیث اس لیے پڑھی تھی کہ ہم اس کے حکم کو مانتے ہیں, اس لیے شادی کر رہے ہیں. تو امید ہے کہ جب آپ کے اندر ایمان آئے گا, آپ کے اندر بات کرنے کا سلیقہ آئے گا, تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے ہسبینڈ کو بھی ہدایت مل جائے آپ کی تبدیلی کی وجہ سے. بالکل. اور بہت سارے لوگ نہیں پسند کرتے حجاب کو کیونکہ انہوں نے کبھی دین کو سمجھا ہی نہیں. جی اچھا نجم بھائی, اس پہ مجھے سورہ توبہ 9 کی آیت نمبر 24 ذہن میں آئی اچانک سے, کیونکہ اللہ تعالیٰ وہاں ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ مطلب کچھ ہوتے ہیں کہ ہم پھر ہسبینڈ کا دین فالو کرنے لگ جاتے کہ وہ نہ ناراض ہو جائیں, رائٹ, تو اللہ تعالیٰ, اور ہم پھر اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دیتے ہیں اسی چکر میں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ہمیں کہہ رہے ہیں ان سے کہہ دے کہ اگر تمہارے ابا اور تمہارے بیٹے اور تمہارے بھائی اور تمہارے ازواج اور تمہارے رشتے دار, ازواج آ گیا مینشن کہ ہسبینڈ بھی ہو سکتا ہے اور وائف بھی ہو سکتی ہیں, اگر تمہارے ازواج, تمہارے رشتے دار اور وہ مال جو تم نے کمائے ہیں اور وہ تجارتیں جن میں نقصان سے تم ڈرتے ہو اور وہ مکانات جو تمہیں پسند ہیں تمہیں اللہ اور اس کے رسول سے اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہیں, تو پھر انتظار کرو کہ اللہ تم پر اپنا حکم صادر کرے, یعنی عذاب لائے, اور اللہ فاسق لوگوں کی ہدایت نہیں کرتا. تو اس آیت سے مجھے تو یہی سمجھ میں آیا کہ جب اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
سے اوپر ہم کسی کو پرائرٹی دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں دین ویٹ کہ تم پہ عذاب آئے، اور وہ کسی بھی شکل کا ہو سکتا ہے، دنیا میں بھی ہو سکتا ہے اور آخر میں تو ہونا ہی ہونا ہے. تو اس لیے ہم نے ہماری پرائرٹی ہماری ذات سے بھی اوپر کیا ہے؟ اللہ رسول. تو ہمیں پہلے چیک کرنا ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں اور پھر دیکھنا کوئی اور کیا کہہ رہا ہے. اگر کوئی اور اللہ رسول کے سامنے آ رہا ہے تو آپ اس کو کک آؤٹ کر دیں، ورنہ آپ کے پاس آیت ہے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں اگر آپ اللہ اور رسول کو نہیں سن رہے تو. بہترین. اور نجم بھائی شاید میرے لیے سورہ توبہ کہنا سے ایزی ہو اسٹارٹ رہا ہے. کیجیے. بسم اللہ. جی جی میں یہ کہتی تھی شاید میرے لیے یہ ایزی اس لیے بھی کیونکہ میرے جو ہسبینڈ ہیں وہ کبھی بھی میرے کاز کے آگے نہیں آئے ہیں، وہ بلکہ سپورٹ کر رہے ہیں مجھے. نہ انہوں نے مجھے کبھی حجاب کرنے ماشاء سے اللہ. روکا، نہ کبھی اللہ کا پیغام پہنچانے سے روکا، یا کبھی بھی میرے قرآن کے آگے نہیں آ رہے ہیں. تو مجھے وہ سپورٹ کرنے شاید میرے لیے بڑا ایزی ہے. یا جو بہنیں اس سچویشن کو فیس کر رہی ہیں ان کو پھر یہ اس آیت کو زیادہ غور و فکر کرنی چاہیے کہ انسان کو ہم نے خوش کرنے نہیں آئے، ہمارا مقصد کچھ اور ہے. ہمارا مقصد ہے اللہ اور رسول کی انسٹرکشنز فالو کرنا، ہم نے وہ کرنا ہے. اور یہ تو ہمارے لائف پارٹنر ہیں، بلکہ ان کو بھی یہ آیت دکھانا کہ آپ اللہ رسول سے اوپر نہیں ہیں. تو مجھے یہ سمجھ بے آئی کہ شک. پوری ایک حیرات کی ہے نجم بھائی کہ اس میں پیرنٹس بھی اوپر نہیں ہیں. کہ اگر ہمیں پیرنٹس سے اف کرنے کا نہیں ہے کہ ہم ان کو ناراض نہیں کر سکتے، لیکن اگر وہ بھی ہمیں کچھ غلط گائیڈ کریں جو اللہ رسول سے اپوزٹ ویو رکھتے ہوں، تو ہمیں ان کو بھی بتانا ہے کہ ہم یہ نہیں کر سکتے. یہ نہیں کہ ہم ان کی اندھا دھند بات مانتے جائیں گے کہ جی اللہ نے کہا ہے کہ پیرنٹس سے اف نہیں کرنا. دیٹ ڈزنٹ مین کہ وہ غلط بھی کہہ رہے ہیں تو ہم وہ کر دیں. اس کا مطلب ہے ہم ان کو بڑے پیار سے وزڈم سے بات کر کے ہم وہ نہیں کر سکتے جو اگر وہ اللہ رسول کے اپوزٹ ہمیں کوئی بھی بات کہہ رہے ہیں، بے شک وہ ہماری کوئی بھی فیملی ممبر ہو. پوری لسٹ تو اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہے کہ اس میں ہمارے ابا بھی آگے، لائک باپ دادا بھی آگے، بھائی بھی آگے، بیٹے بھی آگے، بچے بھی آگے، اور ہسبینڈ اور وائف کا بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا. تو نجم بھائی اس بے پر آپ شک. وہ حدیث بھی بتا دیں کیونکہ مجھے تو مفہوم کی طرح سے زیادہ یاد ہے جس میں وہ اللہ تعالیٰ کے رسول ہمیں کہہ رہے ہیں نا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا جو مجھے اپنی ذات سے اوف. زیادہ امپورٹنٹ نہ سمجھے. مطلب اس میں پیرنٹس بھی اپنی ہیں. ذات، اپنے ماں باپ، اپنے بہن بھائی، اپنے ازواج، اپنے کاروبار، اپنے مال و دولت، اپنی خواہشات سے جب تک وہ اوپر نہیں رکھے گا اللہ اس کے رسول کو، تو وہ اس مومن وقت نہیں ہو تک سکتا. اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں وہ مومن ہو ہی نہیں سکتا. اف، کتنی بڑی بات ہے. تو یہ وہی آیت کی آئی تھنک ہسبینڈ کو ہمیں بتا دعوت دی. کرنے کے لیے کیسے راضی کر. کیوٹ. دیکھیں جب بچہ بڑا ہو جاتا ہے تو پھر زور زبردستی نہیں بلکہ پھر کمیونیکیشن کے ذریعے ایک اچھے کیریکٹر کے ساتھ اپنی زندگی کی تبدیلی دکھا کر، پھر آیات کے ذریعے بتا کر. اور یہ کبھی مت بھولیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال قرآن کے ذریعے ہدایت کی تھی لوگوں کی، اور اپنے کیریکٹر کے ذریعے. دو چیزیں تھیں، ایک ان کے پاس آیات ہوتی تھی کہ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ اللہ کا حکم ہے، اور دوسری چیز ان کا اپنا کیریکٹر ہوتا تھا کیونکہ وہ خود بھی کر رہے ہوتے تھے. بہت سارے لوگ بغیر قرآن کے سامنے والے کی ہدایت کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ سامنے والے کو پرسنل کر دیتے ہیں. تو ہسبینڈ آپ کو بولے گا کہ جاؤ تم زیادہ وہ نہ بنو، ہاں وہ یہی میری بولیں گے تم پڑھو مجھے استادی کیوں نہ کہہ بنو. رہی ہو. لیکن جب آپ کہتے ہیں کہ دیکھو اللہ یہ فرما رہے ہیں، آؤ آج بیٹھ کے پڑھتے ہیں، میں نے ایک آیت پڑھی، تو پھر چانسز ہیں کہ اگر اس کے اندر اگر وہ ریزنیبل انسان ہے یا خاتون ہے یا بندہ ہے اور وہ ڈیسنٹ آدمی ہے تو وہ اللہ اور اس کے رسول کو وہ ضرور رسپیکٹ دے کر بات سن لے گا. لیکن اگر آپ خود سے بتانے کی کوشش کریں گے اپنے ماں باپ کو یا اپنے ہسبینڈ کو، تو ہو سکتا ہے، یا اسی طرح ہسبینڈ اپنی بیوی کو بتانے کی کوشش کرے اور اس کے خود اپنے کیریکٹر میں نہ ہو، تو بیوی جو ہے وہ اس کا اثر نہیں لے گی. تو اس لیے آیت کے ساتھ اور کیریکٹر کے ساتھ، دو چیزوں کے ساتھ آپ سامنے والے کو گائیڈ کریں گے تو چانسز ہے. اس لیے پہلے قرآن جاننا ضروری ہے، اور یہی آج کی ٹرانسمیشن کا مقصد ہے کہ رمضان میں اگر قرآن نہیں ملا تو پھر رمضان ہماری لائف میں آیا ہی نہیں. بالکل. اچھا جی،
आपने जी कितना प्यारा आप एक्सप्लेन देख किया। रही हैं सवाल को, अ, क्वेश्चन मार्क को दबाया करें तो जी जी सवाल आ नजम भाई, जाते मैं तो हैं। आपकी बात इतने गौर से सुनने लगी थी। अच्छा जी। अ, मैसेजेस तो बहुत ज्यादा होते हैं, लेकिन अगर ये क्वेश्चन वाली जगह पर लिख दिया करें तो जी जी, वहीं वहां पे मच। काफी सारे हैं। अच्छा अच्छा, जो हम पहले कर चुके हैं वो ऊपर है, ठीक है। मेरा ख्याल है सबसे नीचे जाना पड़ेगा लेटेस्ट लेने के लिए। स्टेड मेरा फास्ट तो यही रहे बंद हो गया। दीन में, जैसे खाना खाने में स्टेड फास्ट, हर रोज एवरी डे दीन को पढ़े समझे, कुरान को जिंदगी में खुला रखें, अल्लाह खुद ब खुद आपको उसका टेस्ट डेवलप कर देंगे। एफर्ट, थोड़ी सी एफर्ट, प्रायोरिटी। अपने फायदे की चीज के लिए भी स्टेड फास्ट होना पड़ता है क्या? तो इसका मतलब है कि अभी हमें अपना फायदा समझ नहीं आया, इसका मतलब है अभी हमने समझना है। उसके जी लिए कुरान खोलें, कुरान के बगैर ये जिंदगी फेल हो जाएगी। जी। इससे सिंपल एंड वर्ड्स में नहीं बताया जा सकता कि नजम भाई, इट्स ऑल विदाउट अबाउट द प्रायोरिटी। गाइडेंस ऑफ द कुरान आपकी लाइफ का कोई रिजल्ट नहीं आएगा। खिज्जल ख्वारी में, आर्गुमेंट्स में, छिक छिक, बच्चों की तरबियत भी खराब, इकोनॉमी भी कभी पूरी नहीं होगी, चाहे करोड़पति अरबपति हो जाए, हम्म। बच्चे इज्जत नहीं करेंगे, आपस में रिलेशनशिप अच्छी नहीं होगी। अ, दुनिया जो है वो जन्नत बनने की बजाय जहन्नुम भी बन सकती है, क्योंकि दुनिया दोनों चीजें बन जाती है। सो वी नीड द कुरान। अच्छा, कोई इस मुझे अगर कुछ कह रही है और कि सवाल। एक सेकंड, कि मैंने कोई आयत पढ़ी है और आयत नंबर चाहिए उनको। तो मैंने सूरह तौबा 9 की आयत नंबर 24 पढ़ी थी। सूरह तौबा 9 आयत नंबर 24, आप उसको जरूर उसको फोकस करना। अच्छा जी। अच्छा, किसी ने पूछा था कि सूरह तौबा से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, तो सूरह तो अगर आप कुरान खोल के देख ले तो सूरह तौबा से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लिखा हुआ ही नहीं है, यानी अल्लाह ने उस सूरा को बगैर बिस्मिल्लाह रहमान रहीम के शुरू किया है। अल्लाह की मर्जी। जी और हाँ। देखें कोई है। हाउ डू यू डील पीपल अब्यूजिंग व्हेन यू स्टार्ट प्रैक्टिसिंग दीन? व्हेन यू स्टार्ट प्रैक्टिसिंग, How do you deal people abusing when you start practicing deen? प्रैक्टिसिंग दीन, जी। तो पहले तो ये बताना पड़ेगा कि हाउ इज शी प्रैक्टिसिंग दीन। हम्म। इज शी स्टडिंग द कुरान? इज शी, क्या आप कुरान से विजडम मांग रही हैं, ऑलरेडी विजडम ले रही हैं आजकल, या फर्स्ट टाइम क्वेश्चन किया आपने? क्या पहले से कुरान से हम्म। ताल्लुक है? क्योंकि कभी कभी हमें लग रहा होता है कि हम नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, तो हम दीन प्रैक्टिस कर रहे हैं। जबकि हमारा अंदर नहीं चेंज हुआ होता। दीन प्रैक्टिस का मतलब होता है कि मेरी सोच, मेरी बातचीत, मेरी डीलिंग, वो सब दीन की आयत की बाउंड्री में है। जी अगर वो बाउंड्री में है तो आपको डील करना भी आ जाएगा, क्योंकि जी। बहुत सारी आयत में, जवाब दिया उन्होंने, अच्छा बहुत नजम सारी भाई। आयत में। हम्म, जी, बोले बोले। आ, नजम भाई, मुझे ऐसा लगता है अब अगर कोई आपको अब्यूज भी करता है तो आप अंदर ही दिल में समझे कि आपको तो अल्लाह देख लेगा, है ना। तो ये आपके लिए बड़ी मोटिवेशन है। कोई आपको कुछ कहता है, या जैसे जब मैं भी इस तरफ आई, कितने लोगों ने कमेंट ऐसा भी किया था कि 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली और वट। तो मैंने तो अल्लाह पे मामला छोड़ दिया कि अल्लाह नोज माई इंटेंशन, कि मैं अल्लाह को राजी करने आई हूँ या मैं किसी दिखावे के लिए आई हूँ। लोगों ने बड़ा बहुत ज्यादा ने अप्रिशिएट किया। कुछ होते हैं ना बीच में इस तरह भी आते हैं, कहते हैं कि शायद दिखावा है, एक्ट्रेस है, अभी तक दिल नहीं भरा तभी कैमरा पे आ गई। तो ये मुझे भी ऐसे ही लगे थे। तो मैंने तो मामला अल्लाह पर छोड़ दिया, क्योंकि अल्लाह मेरा भी मुहासबा करेगा कि मैं किस लिए आई हूँ। और मैं चाहे छुपाऊं या जाहिर करूं, अल्लाह विल नो इट। तो और अगर कोई मुझे इस तरह समझ रहा है। डिपेंड करता है। आप एक स्टार हैं, तो आपके बारे में कोई कमेंट करता है, आप इग्नोर कर सकती हैं। अच्छा, अगर कोई करीबी आदमी, अगर कोई करीबी आदमी अब्यूज करता है, तो आप उसको फिर एजुकेट करते हैं ताकि वो दोबारा ना करे। वाह। ठीक है ना? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने दिल चेंज कर दिए थे जो अब्यूज करते थे। तो जो अब्यूज करता था, अल्लाह के रसूल उसके जवाब में अब्यूज नहीं करते थे नौजुबिल्लाह, बल्कि उसको एजुकेट करके और एहसान के साथ, कभी माफ करके, कभी खामोश रह के, कभी अल्लाह का हुक्म बता के, कभी काम आके।
जी अच्छा, अब अगर कोई आपका रास्ता रोक रहा है, रुकावट बन रहा है दीन के अंदर अल्लाह रसूल के करीब होने में, तो फिर आप उस रुकावट को रिमूव कर देते हैं, फिर आप अब्यूज नहीं होते, क्योंकि फिर वो आप जुल्म में शरीक हो जाएंगे। अगर आपने वो जुल्म सह लिया तो फिर वो खुद तो डूबेंगे, आपको भी साथ ले डूबेंगे। इसलिए दीन का पता होना, अल्लाह रसूल का पता होना बहुत जरूरी है, ताकि आप देखे ना, आपने अल्लाह के रसूल की रस्सी पकड़ी हुई है और सामने वाला आपको खींच रहा है कि आप वो रस्सी छोड़ दें। ये अब्यूज का मतलब ये होता है कि आपके रास्ते में कोई रुकावट बन रहा है, तो उसको पहले समझाया जाता है, एजुकेट किया जाता है कुछ अरसा, फिर उसके बाद आपको स्टेप्स लेने पड़ते हैं, जैसे कुरान बता रहा है। अब वो रिश्ते पे डिपेंड करता है, वरना तो देखे ना, अगर माँ बाप और आप एक फ्रीक्वेंसी पे नहीं है और वो आपकी गलत जगह शादी कर देते हैं, तो ये अब्यूज है। सही सही, आप पूरा अब्यूज उस का सूरत में अल्लाह कॉन्सेप्ट ताला कर कहता रहे है, हैं, ठीक है। हाँ ना, उस सूरत में अल्लाह ताला कहता है कि अतात मत करो वालिदैन की, अगर वो दीन के खिलाफ जा रहे हो तो। दीन के खिलाफ ये नहीं कि आपकी हिंदू से शादी कर रहे हैं, दीन के खिलाफ का मतलब है कि जैसे अल्लाह रसूल शादी का कहते हैं वैसे नहीं कर रहे, अपने तौर तरीकों से कर रहे हैं, अपनी ट्रेडिशन से कर रहे हैं, अपनी मर्जी से कर रहे हैं, अपनी ईगो से कर रहे हैं कि हमने जुबान दे दी है, नहीं बस यही होगी क्योंकि हमने, हमारी रिश्तेदारी है, नाक कट जाएगी। अल्लाह रसूल ने ये नहीं फरमाया जी उन्होंने पूरा क्राइटेरिया बताया है। तो वालिदैन भी अब्यूज कर सकते हैं, हस्बैंड भी अब्यूज कर सकता है, बीवी भी अब्यूज कर सकती है, औलाद भी अब्यूज कर सकती है, आपके प्रोफेशनल्स आसपास जो है वो भी अब्यूज कर सकते हैं, कारोबार में आपको अब्यूज किया जा सकता है। तो हर जगह पे आपने अल्लाह की हुक्म के साथ, विजडम के साथ डील करना है, वरना आप अब्यूज हो जाएंगे। सही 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 सही, ठीक है। इसको अच्छा, सब्र कहते हैं, इसको सब्र कहते हैं। यस, सिर्फ बर्दाश्त करने को सब्र नहीं कहते। अल्लाह के हुक्म के साथ डील करने को, अगर अल्लाह का हुक्म कह रहा है कि कोई बात नहीं, बर्दाश्त करो और अपने उस पर डटे रहो, सिचुएशन पे डिपेंड करता है, जैसे मैंने आपको डिफरेंट सिचुएशंस बताई है। तो जब तक कोई आपका रास्ता नहीं रोक रहा है, तब तक आप फिर, जैसे गज़वा बद्र मुसल्लत कर दी गई थी कि हम आपको खत्म कर देंगे, तो फिर जंग की गई, वरना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंटरेस्टेड नहीं थे जंग में। इस तरह डिफरेंट सिचुएशंस आती हैं लाइफ। जी, तो जब भी हम अल्लाह की आयत पे सब्र करते हैं तो वो हमारा सब्र है, कि उस पे डट जाते हैं, वो सब्र है। जी ठीक है। तो सब्र तो एक बड़ा मजे का टॉपिक है, इंशाल्लाह हम आपके साथ जरूर नजम भाई करेंगे, ताकि लोग सब डिटेल से समझ सकें कि ये बर्दाश्त वाला सब्र सब्र है या जो हम कर रहे हैं सारी जिंदगी, तभी तो इसका फल भी मीठा नहीं हो रहा। तो सब्र एक्चुअली है क्या, तो इट्स अ कंप्लीट लॉन्ग टॉपिक, तो हम इसके लिए इंशाल्लाह दोबारा कोई सेशन करेंगे। और पूरा घंटा ऐसे गुजर गया पता भी नहीं चला। So we are left with very less time. तो थैंक यू सो मच नजम भाई, आप आए और मेरे लिए टाइम निकालते हैं, ताकि जो ऑडियंस मुझसे सवाल करती है मैं आपको ले आती हूँ ताकि आपसे करें। तो मैं तो इन सबको फिर से यही बोलूंगी कि आप लोग रोजाना मेरी क्लास में आ सकते हैं, रोजाना क्वेश्चंस कर सकते हैं और अपने आप को, अपने कॉन्सेप्ट्स को प्योरीफाई कर सकते हैं, कि वो मिसकंसेप्शन से निकल सकते हैं। आप आए, अर्रहमान अर्रहीम में उनकी वेबसाइट भी है www.arrahmanrahim.com, और एक इंस्टा पे भी है, मैं इस सेशन के साथ भी मेंशन कर दूंगी, आप वहां मैसेज करें। और अगर वहां पे कोई लेट रिप्लाई करें तो अपना सब्र यहाँ पे भी दिखाएं, क्योंकि बहुत सारे लोग ऑलरेडी आ रहे हैं क्लास में, तो आप भी अपनी टर्न का वेट करें, वो जरूर आपको रिस्पॉन्ड करेंगे, और फिर जैसे वो कहें उस पर आप उसको फॉलो करें। एंड सबसे अच्छी बात ये, द क्लास इज फॉर फ्री, जो अल्लाह की रसूल सुन्नत के मुताबिक है, क्योंकि उन्होंने भी जब भी अल्लाह की बात की थी वो ऐसे ही की थी, अल्लाह का दीन फैलाया था। तो यहाँ पे भी क्लास में मैंने ये सुन्नत होते देखी है कि यहाँ पे कुछ नहीं मांगा जाता, सिर्फ ये कि हम सबके घर में कुरान खुल जाए, हमारी जिंदगी में कुरान आ जाए। तो फ्री है, आप टेंशन नहीं लें, आप आए। और नजम भाई, आपको कोई बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नजर, नहीं तो ये सारे क्वेश्चन इंशाल्लाह आप नेक्स्ट में, जो लोग अनआंसर्ड रह गए हैं दे कैन कम टू अनदर सेशन, जो इंशाल्लाह मैं कल नबी नजम भाई से टाइम लेती हूँ, कल के लिए इंशाल्लाह हम रखते हैं। थैंक यू सो मच एवरीवन, थैंक यू फॉर कमिंग, एंड थैंक यू नजम भाई, अल्लाह हाफिज।